मुकम्मल नावल फरेब चश्म राइटर है उमैमा खान सीजन 1 एपिसोड नंबर 9 के साथ हाजिर हूँ। डुप्लीकेट चाबी से दरवाज़ा खोलता वो अंदर दाखिल हुआ तो फ्लैट अंधेरे में डूबा हुआ था। मोबाइल की टॉर्च जलाकर वो अंदर की तरफ बढ़ा। कमरे में कभी अंधेरा हो रहा था तो कभी रोशनी। यकीनन वो लैंप के साथ लगी हुई थी। शेखम गहरी सांस फिजा के सुपुर्द करता अंदर बढ़ा जहां वो साकित निगाहों से सामने देख रहा था। चेहरा किसी भी तासुर से पाक था। उसे देखकर वो अपनी जगह से उठी थी। मैंने कहा था ना, इसके साथ दुश्मनी मोल ना ले। देख लिया आपने अंजाम। आंखें फिर से झलकने लगी थी। सीगम ने बेबसी से उसे देखते हुए गले से लगा गया। वो एक बार फिर से रो दी थी, जबकि सीगम खामोशी से खड़ा रहा। ये लड़की वाकई बदकिस्मत थी, जो कभी रिवायात की भेंट चढ़ जाती थी तो कभी दूसरों की दुश्मनी में मारी जाती थी। मुझे तुम्हारे बारे में जानना है। कमरे की खामोशी में इसकी आवाज गूंजी तो मिराल ने पीछे हटकर सुर्ख आंखों से उसे देखा था। मामा बाबा की पसंद की शादी थी। उन्होंने किसी तकरीब में मामा को देखा था। बाबा चौधरी थे यानी दुश्मन। बड़ी मुश्किल से शादी के लिए माने थे दादा। मुमानी कहती है कि उन्होंने बदले में सारी जायदाद ले ली। मैं 4 साल की थी तब इंतखाबी मुहिम के दौरान बाबा को गोली लगी और वो हमें छोड़कर चले गए। नाना हमें हवेली ले आए। पूरे गांव में मामा को बदनाम कर दिया गया, वो भी शादी के 7 साल बाद, जब इनके शौहर भी मर चुके थे। पहले सब मुझसे प्यार से बात करते थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता हमें अपने कमरों तक महदूद कर दिया गया। सिर्फ ममानी हमसे बात करती थी और कोई नहीं। वजह यह थी कि बाबा ने पूरी जायदाद नाना को नहीं दी थी, बल्कि आधी छुपा ली और मेरे नाम कर दी। वो अली खान की शादी मुझसे करवाना चाहते थे ताकि जायदाद घर ही रह जाए। मुझे पता है इस दिन उन्होंने मुझे घर से क्यों निकाला। अली खान ने मुझसे शादी से इनकार कर दिया था। अगर मैं वहीं रहती तो इनकी बेइज्जती हो जाती, नाक कट जाती कि पोता ही रिवायत से मुनकर है। अभी देखना आप कुछ दिनों तक प्रेस कॉन्फ्रेंस आ जाएगी मुझसे कता ताल्लुकी की। मुझे भी मामा की तरह बदकिरदार और बागी कहकर मुझसे हर रिश्ता खत्म कर दिया जाएगा। इस तरह मुझसे भी जान छूट जाएगी और जायदाद भी गैर कानूनी तरीके से हथिया लेंगे। सारा कसूर ही इस धन दौलत का है जो खून सफेद किए हुए है। बालकनी में चांद की तेज रोशनी में वो दोनों जमीन पर बैठे थे। फिलहाल की निगाहों का मरकज सामने चमकता चांद था, जबकि सीगम इसका आंसू से तर चेहरा देख रहा था। फिक्र ना करो, सारे पुराने और नए बदले लूंगा तुम्हारे इस नाम नेहात नाने से। गुस्से से दांत पीसते कहा था। बेहिसी की इंतहा थी। नहीं, वो एकदम पलटी थी। आंखों में खौफ था, घर वालों का नहीं, सीगम कमाल को खोने का। सीगम इसकी आंखों में झांकता ठिठका। क्यों? बोलती आंखों से नजरें हटाकर पूछा। वो बहुत बुरा है, आपसे बढ़कर वार करेगा। सीगम तंजिया मुस्कुराए। ऐसा नहीं होगा, कच्चा खिलाड़ी नहीं हूं मैं। आज की इस हरकत के बाद तो मैं वैसे भी उसे नहीं छोड़ने वाला। गुस्से से रगे तन गई थी। प्लीज नो, इसके कंधे पर सर रखते हुए मिन्नत कर गई। बस ये आखिरी बात मेरी मान लो, इसके बाद मैं तुम्हारी सारी बातें मान लूंगा। इसके बालों में उंगलियां चलाते पुचकारा। पहाड़ में जाओ, तुम सब एक जैसे हो। अपनी जंग में मुझे मोहरा बनाकर खेलते जा रहे हो। तुम भी इस आलिहान की तरह घटिया इंसान हो। इसके हाथ झटकते वो चिल्लाई थी। सारा दिन आलिहान की कैद में जिस कदर असियत में गुजरा था, वो बताने से कासिर थी, जबकि सीखम अब भी बदला लेने की बात कर रहा था। वो उसे कैसे बताती, इसका नरम लहजा उसे उसके साथ मोहब्बत करने पर मजबूर कर गया। वो अब उसे खोना मिराल के बस में नहीं था। वो अगर इसको भी इसने नाम नेहाद जंग में खो देती तो कहाँ जाती। इस जालिम दुनिया में सब इससे मुंह मोड़े हुए थे और जो पास था वो दुश्मनियां पाले बैठा था। सीगम हक्का बक्का सा इसका ये रवैया देख रहा था। गुस्से में वो आपसे तुम पर उतर आई थी। अपनी तरफ से बढ़ा इसका हाथ झटक कर वो अंदर की तरफ जा चुकी थी, जबकि सीगम हनोज परेशान सा पेशानी मसल रहा था। इसका रवैया समझ से बालातर था। कई लम्हे सोच विचार के बाद अंदर की तरफ बढ़ा तो वो कंफर्टर मुंह पर ताने देती थी। वो सो रही थी या जाग रही थी, अंदाजा लगाना मुश्किल था। सीगम बगैर कोई बहस किए खामोशी से घड़ी साइड टेबल पर रख कर लेट गया। बाजू माथे पर रखे वो साथ लेटी लड़की के रवैये के बारे में सोच रहा था। मुझे डिटेल्स चाहिए। ये बैंक स्टेटमेंट है, 30 करोड़ रुपए किसने निकलवाए? ये नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का मंजर था, जहां वो अपने शक पर यकीन की मोहर लगवाने आई थी। सॉरी मैम, एक बैंक स्टेटमेंट पर आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं दे सकती। ये एक वफाकी वजीर का बैंक अकाउंट है, इसलिए सॉरी। मैनेजर ने साफ इनकार कर दिया था। मेरा का दिल चाहा इसका मुंह नोच ले।
کہ میرا کارڈ دیکھیں، ان کی اسسٹنٹ ہوں، انہی کے کہنے پر معلومات لینے آئی ہوں۔ چڑھتے ہوئے کارڈ اس کی طرف بڑھایا۔ اوہ سوری میم، میں چیک کر کے بتاتی ہوں۔ کارڈ کو اچھی طرح دیکھتے وہ کمپیوٹر پر انگلیاں چلانے لگی۔ میڈم 20 اپریل کو نکلوائے گئے ہیں، شام 7 بجے۔ اور کوئی راجو نام کا آدمی آیا تھا، بینک کے ذریعے پیسے نکلوائے گئے ہیں۔ 30 کروڑ کا چیک تھا۔ اس کا شک ٹھیک تھا۔ الیکشن سے ٹھیک 4 دن پہلے اتنے پیسے نکلوانا سیدھا سیدھا دھاندلی کے زمرے میں آ رہا تھا۔ شکریہ، جلدی سے کہتی وہ وہاں سے نکل آئی۔ ہدف سامنے تھا، تھوڑی سی معلومات کی ضرورت تھی۔ اس کے بعد وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ثبوتوں کے ساتھ اس کے خلاف درخواست دائر کرنے والی تھی، دھاندلی کا الزام لگا کر۔ منزل زیادہ دور نہیں تھی۔ ناراض ہو؟ اس کا بے تاثر لہجہ اور چہرہ دیکھ کر پوچھا تھا۔ وہ آج 2 دن بعد اسلام آباد سے واپس آیا، قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کرنے گیا تھا، لیکن وفاقی کابینہ کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا گیا تھا، لہٰذا اسے 2 دن وہاں رکنا پڑا۔ جب سے وہ واپس آیا تھا اس کا بگڑا لہجہ اور رویہ محسوس کر رہا تھا، نہ کوئی بحث نہ کوئی مباحثہ، بس کام کی بات کر کے یک لفظی جواب دے کر خاموش ہو جاتی تھی۔ اسکول پر تیزی سے کام جاری تھا۔ ٹھیکہ نامور کنسٹرکشن انڈسٹری کے پاس تھا، جس نے 25 دن میں اسکول کی تعمیر کا عندیہ دیا تھا۔ اب بھی وہ اسکول کی عمارت کے پاس کھڑے جائزہ لے رہے تھے جب عالیہ نے دل کے ہاتھوں مجبور پوچھ بیٹھا۔ ناراضگی ان سے دکھائی جاتی ہے جن سے کوئی رشتہ ہو، جہاں تک میرا خیال ہے ہمارا ایسے کوئی خاص رشتہ ہے نہیں۔ ایک نظر اسے دیکھ کر نظریں پھیر لی، چہرہ کسی بھی تاثر سے پاک تھا۔ تم اتنی تلخ کیوں ہو؟ پہلی بار اس کا کڑوا کسیلا لہجہ عالیہ کو چبھا تھا۔ یا شاید محبت چیز ہی ایسی ہے، محبت کا جواب محبت سے چاہتی ہے۔ یہی سوال اگر میں تم سے پوچھوں کہ تم اتنے بے حس کیوں ہو تو؟ سامنے مزدوروں کو کام کرتے دیکھ کر بے لچک لہجے میں پوچھا تھا۔ اس کی بے تاثر نگاہیں عالیہ کو تکلیف ہوئی تھی۔ بے حس نہیں ہوں میں، نظر اس کے چہرے سے ہٹا کر سامنے دیکھا تھا۔ او واقعی ایسا ہے کیا؟ اس کا مذاق اڑاتا لہجہ چبھا تھا۔ آج وہ تاک تاک کا نشانہ لگا رہی تھی۔ تمہارے ساتھ کون سا بے حسی والا رویہ اپنایا ہے میں نے؟ شکوہ نہیں تھا نہ شکایت، بس ہلکا سا دکھ تھا لہجے میں۔ محبت کا جواب سرد مہری سے مل رہا تھا۔ اس سے بڑا دکھ کیا ہو سکتا ہے؟ اور تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں اپنی ذات کے حوالے سے کبھی تم سے شکایت کروں گی؟ پل بھر میں اس کے خوش فہمی اور وہم کا خون کیا تھا۔ آنکھوں میں آنکھیں گاڑی نڈر لہجے میں کہا تھا۔ کیا تھی وہ؟ عجیب سی مسکراتی تو یوں محسوس ہوتا جیسے دنیا بھر کی مسکراہٹ اس کے چہرے پر رقصاں ہو، اور اگر سنجیدہ ہوتی تو دنیا کی کوئی چیز چہرے کے تاثرات بدلنے میں کامیاب نہ ہوتی۔ وہ عام نہیں تھی، عالیہ دل سے بے ساختہ آواز آئی تھی۔ اگر عام ہوتی تو اب تک اس کی شخصیت کی دیوانی ہو جاتی، لیکن اگر وہ عام لڑکی ہوتی تو میرا کمال تھوڑی ہوتی۔ دل نے مضبوط دلیل دے کر عالیہ کو خود ہی لاجواب کر دیا تھا۔ وہ صرف نام کے مرحا کمال نہیں تھی، وہ ہر طرح سے کمال تھی، ہر کام میں کمال تھی۔ پھر تمہارا موڈ کیوں خراب ہے؟ کئی لمحوں بعد پھر سے بولا تھا۔ کئی وجوہات ہیں، پر کبھی ان پر روشنی ڈالیں گے، بات ختم کرنے کے سے انداز میں کہہ کر۔ وہ جانے کو تھی جب وہ نامحسوس انداز میں اس کے آگے آتا، دیوار قائم کر کے۔ مجھے ادھوری باتیں زہر لگتی ہیں۔ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باور کروایا۔ مجھے بھی ادھورے وعدے زہر لگتے ہیں۔ اس کا لہجہ دیکھ کر عالیہ نے چھنبے سے اسے دیکھا۔ کون سا وعدہ کیا ہے تم سے جو ادھورا رہ گیا ہے؟ پھر سے سوال کیا، وضاحت مانگی۔ مجھے اپنی ذات کے حوالے سے شکوہ کرنا بالکل نہیں پسند۔ میں اپنے ساتھ کی گئی زیادتی کو معاف کرنے میں بالکل دیر نہیں لگاتی۔ ایک بار پھر سے اس کے سوال میں چھپے وہم اور خوش فہمی کو پرے دھکیلا۔ شام کے حسین منظر میں ایک دوسرے سے چند قدموں کے فاصلے پر کھڑے وہ قدرت کا حسین شاہکار لگ رہے تھے۔ ابھی بتا کر جاؤ اپنے بگڑے موڈ کی وجوہات۔ گہری نگاہ سے وجود پر ڈالتے وہ 2 قدم پیچھے ہوا تھا۔ جب گاؤں کی لڑکیوں کو پڑھنے کی بجائے جھاڑو لگاتے یا برتن دھوتے دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب گاؤں کے لوگوں کی جہالت کی انتہا دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب اس کچی سڑک پر ہچکولے کھاتی گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کو دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب اس خستہ حال سڑک پر حادثات رونما ہوتے ہیں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب تبدیلی کی امید پر بیٹھے ان بھلے مانس لوگوں کو دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب ایک 10 سالہ لڑکی کو ایک بڈھے کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب گاؤں کے لوگوں کو ان کی محنت کا معاوضہ کم ملتے دیکھتی ہوں اور باقی امراء کو کھاتے دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب نماز پڑھتے ہوئے لوگوں کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب گاؤں کے چوک پر جشن کے نام پر ناچ گانا دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ جب گاؤں کے لوگوں کے ساتھ بھیڑ بکریوں جیسا سلوک
ہوتا دیکھتی ہوں تب موڈ خراب ہوتا ہے۔ اور تمہیں پتہ ہے سب سے زیادہ موڈ کب خراب ہوتا ہے؟ جب مجھے احساس ہوتا ہے کہ ان سب مسائل کا حل اس شخص کے ہاتھ میں ہے جس کے ساتھ میں دن کا آدھا حصہ گزارتی ہوں، لیکن اس شخص کو ان مسائل سے کوئی سروکار نہیں۔ اس شخص کو صرف وعدے کرنے آتے ہیں، نبھانے نہیں آتے۔ آلیانہ فندی، جس طرح تمہیں ادھوری باتیں ناپسند ہیں، ٹھیک اسی طرح مجھ سمیت یہاں کے ہر باسی کو ادھورے وعدے ناپسند ہیں۔ عالیان کو آج پھر کوئی اور یاد آیا تھا، لیکن پھر وہی کالی اور سبز آنکھوں کا فرق اس کے شک و وہم کا مہر لگا گیا۔ اس کی باتیں عام سی تھی، بغیر کسی تمہید کے، بغیر کسی ہیر پھیر کے، لیکن جو بھی تھی اسے دکھ ہوا تھا۔ محبوب کی نگاہوں میں اپنا مقام بڑا دیکھنا چاہتا تھا، لیکن وہ تو اس سے نفرت کرتی تھی۔ آلیان کو لگا آج زندگی کا بدترین دن ہے۔ تمہیں نفرت محسوس ہوتی ہوگی مجھ سے؟ وہ کوئی انا کا پجاری نہیں لگ رہا تھا، نہ سفاک سیاستدان، غرور کا پتلا بھی نہیں لگا تھا۔ لگا تو صرف ایک معصوم بچہ نہ جانے کتنی آس سے اپنی بات کی نفی ہونے کی امید پر کود رہا تھا۔ اس کے کہنے کے انداز پر وہ مسکرائی تھی، گہرا مسکرائی۔ عالیحان جو پہلے یہ سوچ رہا تھا کہ وہ سادگی میں کمال لگتی ہے، اب خود کی سوچ کی ہی نفی کر ڈالی۔ ہنستے ہوئے وہ قیامت خیز لگتی تھی۔ مستورہ نے رک کر اسے دیکھا، لیکن عالیحان کی ایک گھوری پر جلدی سے وہاں سے کھسکے تھے۔ تم سے نفرت نہیں ہے، تم ایک عام انسان، دو آنکھیں، دو کان، ایک ناک، 32 دانت۔ سب انسان ایک سے ہوتے ہیں، سب کو اللہ نے بنایا ہے۔ تم سے نفرت کا مطلب ہے کہ اس مصور سے نفرت کرنا جس نے تمہیں بنایا ہے۔ دل فریب لہجے میں اس کی بات کی نفی کی تھی۔ عالیحان ابھی بھی ساکت سا کھڑا اس کی بات پوری ہونے کا منتظر تھا۔ مجھے تمہاری ذات میں چھپی برائیوں سے نفرت ہے، تمہاری انا سے نفرت ہے جو ایک صحافی کو معافی مانگنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ تمہارے غرور سے نفرت ہے جو غربا کو کمتر سمجھتے ہو۔ تمہارے نام نہاد اصولوں سے نفرت ہے جن کی بقا کے لیے یہ تک نہیں دیکھتے کہ وہ کسی کے لیے باعث فائدہ ہیں یا باعث نقصان۔ وہ بے ساختہ پیچھے ہٹا تھا، اذیتوں کی داستانیں رقم کر رہی تھی وہ عالیان افندی کی ذات پر۔ چند دن پہلے سیغم کے ساتھ جو کیا تھا اس کا حوالہ دے کر شرمندگی میں دھکیلا تھا۔ یہ گاؤں کا حال تمہیں لگتا ہے میری وجہ سے ہوا ہے؟ اپنے آپ کو بری الزامہ قرار دینا چاہا تھا، لیکن مقابل میں رہا کمال تھی۔ تم خود سوچو کہ اگر کوئی ڈوب رہا ہو تو دوسرا شخص اسے بچانے کے بجائے یہ کہہ کر کنارے پر کھڑا رہے کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، اسے تو فلاں نے دھکا دیا ہے، تو یہ سراسر بے حسی اور بے وقوفی کے زمرے میں آئے گا۔ یہی ہمارا حال ہے کہ جو بھی حکومت آتی ہے اس ڈوبتی معیشت اور تنزلی کی طرف لے جاتے ملک کو بچانے کے بجائے کنارے پہ کھڑے ہو کر سابقہ حکومتوں کو الزام دیتی رہتی ہے۔ اسی کشمکش میں ایک دن یہ ملک ڈوب جائے گا اور ہم کنارے پر کھڑے افسوس سے ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ چھپے لہجے میں واضح جواب دے گئی تھی وہ۔ عالیحان متاثر کن انداز میں اسے دیکھ کر رہ گیا۔ ہر بات کا کامل جواب تھا اس کے پاس، ہر دلیل کو رد کرتی وہ اسے لاجواب کر رہی تھی۔ یہ ان کی پہلی بات چیت تھی، بغیر کسی جھگڑے کے، بغیر طنز کے، بغیر بحث و مباحثے کے۔ ابھی اقتدار میں آیا ہوں میں، بمشکل 1 ماہ ہوا ہے۔ ایک نئی دلیل پیش کی تھی اپنے آپ کو بری الزامہ قرار دینے کے لیے۔ فرحہ پھر سے مسکرائی تھی۔ تمہاری مثال اس طالب علم کسی ہے جو سارا سال یہ سوچ کر نہ پڑھے کہ امتحانات کے دنوں میں پڑھ لوں گا اور آخر میں بری طرح ناکام ہو جائے۔ عالیحان بالوں میں ہاتھ پھیرتا پیچھے ہٹا تھا۔ یہ لڑکی کیا تھی؟ اس کی سمجھ سے باہر تھی۔ تمہیں پتہ ہے کہ دادا سائیں کہتے ہیں کہ فنڈز نہیں ملے ہمیں، اسی وجہ سے گاؤں کی یہ صورتحال ہے۔ یہ ایک نیا نقطہ اٹھایا تھا۔ تم وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی، ترقی اور خصوصی اقدامات ہو۔ اتنا تو اندازہ ہوگا تمہیں کہ حکومت سب کو برابر فنڈز دیتی ہے، اس لیے تم خود سمجھدار ہو اس بات میں کتنا وزن ہے۔ یہ پہلی بار تھا کہ وہ کئی لمحے بنا پلکے جھپکے اسے دیکھ رہا تھا، اور پہلی بار اندازہ ہوا کہ وہ پرکشش ہے، اتنی حسین نہیں ہے، سفید رنگت پر عام سے نقوش جو دوسروں کو اپنی طرف کھینچنے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ لیکن جو چیز اسے سب سے منفرد بناتی تھی وہ اس کی ذہانت اور عوام سے ہمدردی تھی۔ میری مدد کرو گی؟ عالیحان کو خود بھی اندازہ نہ ہوا کہ یہ جملے اس نے کیسے ادا کیے ہیں۔ ایک لاشعوری عمل تھا کہ وہ اس سے مدد مانگ گئے۔ جرنلزم میں ماسٹر کیا ہے میں نے، کراچی کی ایک عام سی یونیورسٹی سے۔ تم آکسفورڈ سے پڑھ کر آئے ہو، بزنس کی دنیا میں ایک نام ہے تمہارا، میں بھلا تمہاری مدد کیسے کر سکتی ہوں؟ نفی میں سر ہلاتے وہ مدھم سے مسکرائی تھی۔ عالیحان اسے دیکھ کر رہ گیا۔ تمہیں پتہ ہے ایک لڑکی ہے حاجم، تمہارے جیسی باتیں کرتی تھی، لیکن مزے کی بات ہے مجھے اس سے شدید نفرت ہے، جبکہ تم سے آغاز سے محبت۔ یوں جیسے اس سے شکوہ کر رہا تھا، اس سے مسئلے کا حل مانگ رہا تھا۔
मेरा सांस रोक कर उसे देख कर रह गई। वो वैसा नहीं था जैसा दिखता था। दिल से बेसाख्ता आवाज आई, महज हुंकारा भरा कोई जवाब नहीं दिया था। तुम्हें पता है इसकी सब्ज आंखें हैं, इसलिए मैं उसे हाजन साहिबा उर्फ सब्ज चुड़ैल कहता हूँ। अपनी बात पर महफूज होता वो खुद ही मुस्कुरा दिया था। बिरहा का मुंह खुल गया, लेकिन मध्यम सा मुस्कुराती सर झटक गई। तुम और तुम्हारी बातें। मैं ठीक ही कहती हूँ, अगर तुम थोड़ा सा काम पर ध्यान दो तो लोग दुआएं देंगे तुम्हें। हल्के फुल्के लहजे में कहती वो दुपट्टा ठीक करने लगी। मेरे ख्याल में सबसे पहले लड़कियों के लिए कायम शुदा सरकारी स्कूल ठीक करवाते हैं। क्या कहती हो? राजू, जो कल उस्तानी और स्कूल का सामान मंगवाया था, वो डेरे पर पहुंच गया। इस सामान को निहायत एहतियात से उठाओ और कचरे के ढेर की जीनत बनवा दो, और उस्तानियों को भी इज्जत और एहतराम के साथ वापस भिजवा दो। मेरा इरादा बदल गया है। बिरहा को बेसाख्ता इसके जुमले याद आए। वो कई लम्हे उसे देख कर रह गई। असूलों का पक्का आना का पुजारी वो शख्स अपने ही फैसले की नफी कर रहा था। कुदरत की बाजी पर वो बेसाख्ता आसमान की तरफ नजरें उठा गई। जरूर नेक काम में वैसे भी देर नहीं करनी चाहिए। सोचो कि चुंगल से खुद को आजाद करवाती बमुश्किल बोली। राजू भी यही कहता है तो फिर क्या ख्याल है शादी न कर ले? वैसे भी नेक काम में ज्यादा देर नहीं करनी चाहिए। हल्का सा इसकी तरफ झुकता वो शरारत से बोला। बिरहा के चेहरे के तासुरात पल भर में बिगड़े। गुस्से से उसे घूरा। इतने भी नेक न बनो। गुस्से से कहते वो साइड से निकलने लगी। मैं जल्दी कल जल्दी आ जाना, स्कूल की मरम्मत करवानी है। इसको जाते देखकर पीछे से हाँक लगाए। बिरहा सर हिलाती चलती रही। दूर जाकर लशऊरी तौर पर पीछे देखा तो वो ठेकेदार को कुछ कह रहा था। मजदूर भी दायरा बनाए इसके गिर्द खड़े थे। चंद सानियों से देखकर वो घर की राह पर चल दी। पिछले 3 साल से मिराल का रवैया समझ से बालातर था। शेखम ने कई बार पूछने की कोशिश की, लेकिन वो यूं। पिछले 3 दिन से मिराल का रवैया समझ से बालातर था। शेखम ने कई बार पूछने की कोशिश की, लेकिन वो यूं महसूस करवाती जैसे सुना ही ना हो। शेखम ने इसके बाप के बारे में अपने तौर पर मालूमात निकलवाना शुरू कर दी थी। न जाने इसकी कहानी के पजल बॉक्स में कुछ नामुकम्मल लगा था। इसका बदला लेने की बात पर भड़कना, इससे बात ना करना, उसे रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करना। सीगम कमाल को खटक रहा था। मिराल, कॉफी ला दो। उसे टीवी के आगे बैठा देखकर वो भी पास ही बैठ गया। इसके हाथ से रिमोट छीनते यूं बोला जैसे दोनों के माबैन जाने कितने खुशगवार ताल्लुकात थे। इसको घूरी से नवाजती वो आराम से किचन की तरफ चल पड़ी। वो कॉफी बनाना सीख चुकी थी, इसलिए सीगम इसी से बनवाता था। 5 मिनट बाद इसने कप सोफे के सामने पड़े मेज पर पटका था। चंद चीटे मेज पर गिरे। सीगम इसका अंदाज देखकर मुतासिर कर अंदाज में आईब्रो झुका गया। कोई न्यूज चैनल लगाकर कॉफी का कप मुंह को लगाया, जब अगले ही लम्हे फौरन अंदर की तरफ भागा था। मिराल मजे से चैनल बदलने लगी। ये क्या था मिराल? नमक से भरी कॉफी पीकर दिल ही जल गया था, लेकिन वो बहरी बनी कोई कुकिंग शो देखने में मगन थी। इससे पहले कि सीगम कुछ और कहता, फोन की बेल से ध्यान उधर मबजूल हो गया। सर डिटेल्स मिल गई हैं। दूसरी तरफ से उभरती आवाज पर वो बालकनी की तरफ बढ़ गया। हाँ बोलो। और जैसे जैसे वो सुनता गया, बेयकीनी से चेहरे के तासुरात बिगड़ने लगे। इस खबर की तस्दीक करो, वरना हशर बिगाड़ दूंगा। सदमेहरी से कहता वो फोन रख गया। बाहर आया तो वह हनूस टीवी देख रही थी। तुम्हारे बाप ने तुम्हारे नाम कितनी जायदाद की है? इसके साथ बैठते सवाल किया। मिराल के हाथ से रिमोट गिरते गिरते पता नहीं, नजरें चुराए जवाब आया। लगवा लूंगा पता। इसके हाथ से रिमोट छीना था। वजह, मेरी जायदाद से आपको क्या? वो काट खाने को दौड़ी थी। अमूमन जालिम शौहर बीवी की जायदाद पर जबरदस्ती ले लेते हैं, और मैं भी जालिम शौहर वाक़ई हुआ हूँ। इसको घूरते जवाब दिया था। सुर्ख सूट पे वो इस कदर गुस्से से सुर्ख हो रही थी। इस जायदाद के चक्करों में ना पड़े बेहतर होगा। इसको घूर कर कहा था जो ठीठ बना कोई स्पोर्ट्स चैनल लगा चुका था। और आपको क्यों लगता है मिराल साहिबा कि मैं आपसे पूछ कर काम करूंगा? मुझे अपने काम में मदाखलत नहीं पसंद। इसकी तरफ झुकते सर्द लहजे में कहा था। मिराल की पुश्त बेसाख्ता सोफे से जा लगी। कल शाम को तैयार रहना, कहीं जाना है हमें। रिमोट इसकी गोद गोद में फेंक कर उठ खड़ा हुआ। रुख किचन की जानिब था, जहाँ यकीनन अपने लिए वो कॉफी बनाने वाला था। मिराल ने गुस्से से रिमोट फेंका, जबकि शोर की आवाज से सीगम ने किचन से सर निकाल कर उसे देखा, और नफी में सर हिलाता वापस अपने काम में मशगूल हो गया। मिरहा, नाश्ता तो कर ले। उसे जल्दी में देखते हुए अम्मा ने माथा पीटा। वो जूते छोड़कर बड़े बड़े निवाले बनाकर पराठा खाने लगी।
कहीं से भी इस वक्त पढ़ी लिखी मिरहा कमाल नहीं लग रही थी, बल्कि मुंह में खाना ठूसते हुए जाहिल ही लग रही थी। मिरहा, जूता आएगा तेरी तरफ। पूरे तरीके से उसे खाता देखकर गुस्से से कहा था। बमुश्किल आधा पराठा खाकर वो उठ खड़ी हुई, जबकि अम्मा हमेशा की तरह माथा पीटने के सिवा कुछ न कर सकी। बिरहा बाजी, तुम्हारी आंखों को क्या हुआ? अभी बाहर निकली कि थी? 7 साला मुन्नी ने पूछा। कुछ नहीं हुआ मुन्नी, तुम ये बताओ क्या कर रही हो यहाँ? इसकी गाल खींचते प्यार से पूछा था। अरे मिरहा बाजी, तुझे पता है स्कूल से घोड़े निकल के छोटे साईं के हुक्म पर सामान आया है इतना सारा। हाथों को फैलाकर सामान का बताया था। बिरहा के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। अच्छा चलो आओ मेरे साथ, हम भी देखें कि मुन्नी सच बोल रही है या झूठ। इसको साथ लिए वो मुख्तलिफ गलियों से गुजरती स्कूल के सामने गई, जहां लोगों का जमे गफीर था। घास और जड़ी बूटी काटी जा रही थी, जबकि ईंटों की कई ट्रॉलियां मरम्मत के लिए खड़ी थी। इस पर इतनी जल्दी असर होगा, बिरहा को अंदाजा नहीं था। एड़ी उठाकर उसे देखना चाहा, लेकिन वो कहीं नहीं था। हेलो, अपने पीछे आवाज महसूस करते वो गिरते गिरते बची। इसकी हरकत पर दिल चाहा मुंह तोड़ दे। बड़ी अच्छी हरकत थी, कहाँ से सीखी? हाथ बांध कर दांत पीसते हुए कहा था। ये भी मोहब्बत का अंदाज है। सर खुजाते हुए बताया था। बिरहा महज उसे घूर कर रह गई। मेरे घोड़े इल्म की दौलत से महरूम हो गए हैं, इनकी आने वाली नस्लें मुझे बद्दुआएं देती रहूंगी। मुझे लब दबाए वो बोला तो मिरहा ने हैरत से उसे देखा। इसकी बात का मतलब समझते हुए साख्ता मुस्कुराए। लेकिन गांव की आने वाली नस्लें दुआएं देंगी तुम्हें, सामने देखते हुए कहा था। आलिहान आमीन को खींच कर बोल गया। इसकी उल्टी हरकतों पर मिरहा इसकी अकल पर सवाए मातम के कुछ न कर सकी। इश्तेहार दिया है अखबार में उस्तानियों के लिए। मिरहा महज इस बात में सर हिला। सुनो। कई लम्हों की खामोशी को उसकी आवाज ने तोड़ा। तुम्हें नहीं लगता कि मैं तुम्हारी बहुत इज्जत करता हूँ? बढ़ती धूप के बाईस आंखों पर चश्मा चढ़ाया था। मिरहा इसका अगला जुमला समझ चुकी थी। बहुत, लेकिन इतनी इज्जत ना दो, क्योंकि माँ बदौलत को ज्यादा इज्जत रास नहीं आती। सर झटकती वो वहां से वापस चली गई। मुझे 3 दिन के अंदर अंदर इसकी मरम्मत मुकम्मल चाहिए। मुलाजमों को काम करते देखकर हाँक लगाई और खुद गाड़ी की तरफ बढ़ गया। कुदरत ने ऐसा चक्कर चलाया था कि अपने असूलों पर परिस्तिश परिस्तिश आज इन्हीं असूलों को ठोकर मारकर अपने ही हाथों से काम कर रहा था। अलीहान के स्कूल बनवाने की खबर दिलावर अफंदी पर बिजली बनकर गिरी थी। इनको तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो अपने ही फैसले की नफी करेगा। पिछले 1 घंटे से वो गुस्से से लाल पीले होते लॉन में इसके मुंतजिर थे। 2 घंटों के तवील इंतजार के बाद आंखों पर चश्मा लगाए वो फोन में कम गाड़ी से उतरा। छोटे साईं, साईं सरकार आपको बुला रहे हैं। मुलाजिम की बात पर नजरें फोन से हटाकर उसे देखा और एक नजर लॉन में बैठे अपने दादा को। सर हिलाता वो दिलावर अफंदी की तरफ कदम बढ़ा गया। सलाम दादा साईं, बुलाया आपने? फोन मेज पर रखते वो पूरी तरह इनकी जानी मुतवज्जा हुआ था। ये क्या करते फिर रहे हो? लहजे को बमुश्किल धीमा रखने की कोशिश की थी। आलिया ने न समझी से उन्हें देखा। मतलब? अचंभे से पूछा था। ये स्कूल का क्या मामला है? वाज़ेह लफ्जों में कहा था, अलबत्ता लहजा इनके जब्त का गवाह था। आपको नहीं लगता कि अच्छा काम किया है मैंने? इनकी आंखों में आंखें गाड़े पूछा। तुम कब से अपने कॉल से पीछे हटने लगे? इसके दुखती रग पर जान बूझ के पांव रखा था। आलिया ने पहलू बदला। जब से सही को सही और गलत को गलत कहने वाले लोगों से पाला पड़ा है। चंद लफ्जों में बात समेटता वो अंदर की तरफ पड़ गया। एक तरफ वो मुझे कहती है सीधे हो जाओ, उधर घर वाले मुझे उल्टा करने के दर पर है। या अल्लाह, बाकी सब तो ठीक है, पर मुझे सही और गलत के दरमियान हीजड़ा ना बना देना। अपनी बात पर खुद ही ला हौल वला कुव्वत करता। वो कमरे में बंद हो गया। तुम तैयार नहीं हुई? इसको फोन में गुम देखकर एक नजर घड़ी पर डाली थी। जरूरी नहीं समझा। यूं महसूस हुआ जैसे वो किसी रियासत की मलका हो। सीगम तो दिन में कई बार इसके अंदाजे गुफ्तगू पर बेहोश होते होते रह जाता। गांव जा रहे हैं हम। धमाका करके वो आराम से अलमारी की तरफ पड़ गया। तवक्को के ऐन मुताबिक फोन भाड़ में झोंकती वो उसके सर पर थी। क्यों? किस लिए? आपको नहीं पता किस तरह हमें निकाला गया था? ये के बाद दीगरे कई सवाल किए थे। जो तुम छुपा रही हो वो लग गया है, मुझे पता। इसका गाल थपथपाते आराम से दूसरा बम फोड़ा था। के क्या पता लगा है? थूक निकलते अटकते लहजे में पूछा था। ससुराल जाकर बताऊंगा, आप जल्दी से तैयार हो जाओ, वरना सासू माँ को लगेगा कि मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रखता। अपने कपड़े लेकर वॉशरूम में बंद हो गया, जबकि मिराल के माथे पर एसी की ठंडक के बावजूद पसीने के कतरे नमूदार होने लगे। उंगलियां चटखाती वो परेशानी से टहलने लगी। हवेली के अहाते में प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया था। मुख्तलिफ मीडिया हाउस के मुख्तलिफ नुमाइंदे पहुंच चुके थे।
میرا آریانہ فندی نے اہم اعلان کرنا تھا کہ کچھ ہی دیر میں ملازموں کے حصار میں وہ پہنچا تو نیوز چینل پر بھی براہ راست نشریات چلنے لگی۔ آدھے گھنٹے پر مبنی اس پریس کانفرنس میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا اعلان کیا گیا تھا، جس میں پاکستان کے تمام دیہی علاقوں میں سرکاری اسکولوں، سرکاری ہسپتالوں اور سڑکوں کی مرمت شامل تھی۔ اس کے عمل کو جہاں میڈیا اور عوام کی طرف سے کافی پذیرائی ملی، وہیں دلاور اور زوار افندی کا غصے سے برا حال تھا۔ آریانہ افندی نے تو جیسے ان کے سارے ارمانوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ ان کی سالوں کی محنت کو وہ پل بھر میں خاک کرنے پر تلا تھا۔ میں نہیں جاؤں گی تمہارے ساتھ۔ گاؤں کی حدود میں داخل ہوتے ہوئے پھر سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروانے لگی، لیکن سیغم کان دھرے بغیر ٹوٹی پھوٹی سڑک پر احتیاط سے گاڑی چلا رہا تھا۔ عام دنوں میں اسے آپ اور غصے میں تم کہہ کر پکارنا سیغم کو کچھ خاص سمجھ تو نہ آیا تھا، لیکن پھر بھی چپ ہی رہا تھا۔ میں تم سے بات کر رہی ہوں، چیخ کر اپنی موجودگی کا احساس دلایا تھا۔ یہ ڈر کس چیز کا ہے تمہیں؟ جہاں تک مجھے نظر آ رہا ہے یہ حویلی والوں کا خوف تو نہیں ہے، کوئی اور ہی وجہ ہے۔ گاڑی کی رفتار ہلکی کرتے وہ پہلی بار اس سے سرد لہجے میں بولا تھا۔ آپ کیوں پرائے پھڈے میں پڑ رہے ہیں؟ میں جانتی ہوں کہ قتل ہوا ہے میرے باپ کا، بس پھر بھی چپ ہوں تو کوئی وجہ ہے نا، آپ نہیں جانتے سفاکیت کی انتہا ہے اس حویلی میں، انا کا جھنڈا اونچا رکھنے کی خاطر۔ اگر وہ اپنی بیٹی کو بیوگی کا روپ دے سکتے ہیں تو میں تو ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہوں سوائے چودھریوں کے خون کے۔ سیغم نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا، جو جانتے بوجھتے ہوئے بھی انجان بنی بیٹھی تھی۔ تم پاگل ہو؟ اس کی ذہنی حالت پر شک ہوا تھا، الفاظ جیسے زبان سے نکلنے سے انکاری تھے۔ ہاں ہوں میں پاگل، آپ جائیں گے وہاں، تماشا ہوگا اور کل کلا کو خبر آ جائے کہ روڈ حادثے میں ایک سینئر صحافی جا بحق۔ نقصان کس کا ہوگا؟ صرف میرا۔ کیوں نہیں سمجھتے آپ؟ میرے پاس صرف آپ ہیں اور کوئی نہیں۔ میں نہیں کھونا چاہتی آپ کو اس اندیکھی جنگ میں۔ ضبط کے باوجود بھی آنسو گال پر لڑک گئے تھے، جبکہ سیغم بے یقینی سے اسے دیکھے گیا جو جانے انجانے میں اظہار محبت کر گئی تھی۔ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے، اور ایک قاتل کو انصاف دلوانا پوری انسانیت کو انصاف دلوانے کے مترادف ہے۔ یہ بڑے بڑے اسٹوڈیو میں اے سی کے آگے مہنگے مہنگے کپڑے پہن کر بیٹھ جانا اور پھر بولنا بہت آسان ہے، لیکن اصل بہادری تو ظالم کے خلاف آواز اٹھانا ہے، بلکہ صرف آواز نہیں بلکہ ہتھیار بھی اٹھانا۔ اس کے رونے کو مکمل طور پر نظر انداز کرتے گاڑی حویلی کے راستے پر موڑ دی۔ میرال نے بے بسی سے سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ سارے زخم پھر سے تازہ ہو رہے تھے۔ حویلی کے سامنے اس دفعہ استعارف کے طور پر صحافیوں والا کارڈ دکھایا تھا، جبکہ میرال اپنا چہرہ پچھلی بار کی طرح چھپا گئی تھی۔ ایک شکوہ کنہ نگاہ اس پر ڈالتی وہ اس کے پیچھے چل دی۔ تم پھر آ گئے؟ پچھلی دفعہ دی والی عزت راست نہیں آئی۔ بمشکل آدھا گھنٹہ گزرا تھا کہ زوارہ فندی کمرے میں داخل ہوئی۔ میرال نے ایک نظر دیکھنا گوارا نہیں کیا تھا، بلکہ آرام سے نظریں جھکائے بیٹھی رہی۔ میرال کے حصے کی جائیداد اس کے حوالے کی جائے، عدالتی نوٹس لایا ہوں۔ مہربانی فرما کر دستخط کریں، اس سے پہلے میں انگلی ٹیڑھی کروں۔ فائلز میز پر اچھالی۔ میرال نے پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھا جو سیدھا ہاتھ دکھا کر الٹے ہاتھ سے وار کر گیا تھا۔ انصاف کا لالچ دے کر کیا وہ اس کے پیسوں اور جائیداد پر قابض ہونا چاہتا تھا؟ کیا بکواس ہے! اور تم ہوتے کون ہوئے جائیداد کا دعویٰ کرنے والے؟ اربوں کی جائیداد کا والی وارث اٹھ کر سامنے آ گیا تھا۔ پریشانی کی بات تو تھی نا؟ میں نہیں جائیداد کی مالکن دعویٰ کر رہی ہے، کورٹ آرڈرز موجود ہیں ہمارے پاس۔ اطمینان میں اب بھی کوئی کمی نہیں آئی تھی، یہ ڈرامہ کسی اور کو دکھانا۔ نکلو یہاں سے، اس سے پہلے میں دھکے دے کر نکلواؤں۔ وہ دھاڑے تھے، ہر چیز جیسے ریت کی مانند ہاتھ سے پھسلتی جا رہی تھی۔ دھکے کھانے کی عادت ہوتی ہے ہم جیسے صحافیوں کو۔ رہی بات میرال کی تو وہ بھی بچپن سے دھکے ہی کھا رہی ہے۔ ان کی دھمکی کو آرام سے ہوا میں اڑایا تھا۔ اپنی جگہ سے اٹھتے وہ ان کے نزدیک پہنچا تھا، جبکہ میرال نہ جانے کیوں مگر پرسکون سی بیٹھی تھی۔ تھوڑی دیر پہلے والی بدگمانی کے بادل چھٹ چکے تھے۔ اعظم قتل کیس کی فائل کھلوانے کا ارادہ ہے میرا، تو پھر آپ لوگ ہمارے ساتھ دیں گے اپنے داماد کو انصاف دلوانے کے لیے یا نہیں؟ عین عروج پر جا کر تاش کی بازی پلٹی تھی۔ ساری اکڑ، سارا غرور سب جھاگ مانند بیٹھ گیا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ طبی موت مرا ہے؟ ماتھے پر پھسلتا پسینہ صاف کرتے زبان لڑکھڑائی۔ میرال نے تعصب سے سامنے کھڑے شخص کو دیکھا جو اس کا ماموں تھا، بلکہ قاتل بھی۔ اے اللہ کرے، ارے اللہ کرے طبی موت ہی مرا، پر آج سے چند سال پہلے اعظم چودھری کے چھوٹے بھائی نے پرچہ کٹوایا تھا۔ ہم تو اسی کی تحقیق کرنے کے لیے دوبارہ کیس کھلوا رہے ہیں۔ اپنے کوٹ سے نادیدہ کیٹ چھاڑتے ان کو صدمے میں جھونک دیا، جان بوجھ کر وہ ادھوری باتیں کر کے انہیں ہارٹ اٹیک دلوانے کے در پر تھا۔
تو جلدی سے دستخط کر دے، بصورت دیگر عدالت ہمیں بذات خود قبضہ دلوا دے گی۔ بلال کو چلنے کا اشارہ کرتا وہ باہر کا رخ کر گیا۔ الٹی گنتی شروع کر دے مامو جان، وہ سیغا مجھ پر بیتے ہر ظلم کا بدلہ لے گا۔ بابا کے ساتھ جو کیا نا، وہ میں نے اسے نہیں بتایا، لیکن خدا کی لاٹھی تو بے آواز ہوتی ہے نا، اپنے لیے دعا کرے۔ پورے اعتماد لہجے میں کہتی وہ باہر نکل گئی۔ دروازے کی اوٹ میں چھپی ممانی کو دیکھ کر ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ آنکھوں کے اشارے سے اپنی خیریت کی اطلاع دیتی وہ حویلی کا گیٹ عبور کر گئی۔ پہلے بھی گیٹ عبور کیا تھا، لیکن ذلت کے ساتھ۔ آج بھی عبور کر رہی تھی، عزت اور بہادری کے ساتھ۔ راجو اسکول کا کام کہاں تک پہنچا؟ اپنے کمرے سے ملحق بالکنی میں بیٹھا وہ سگریٹ کی کش لگا رہا تھا۔ سائی مرمت کا کام جاری ہے، اور جو دوسرا اسکول ہے اس پر بھی کام تیزی سے جاری ہے۔ اس کے لیے چائے بناتے معدب لہجے میں کہا تھا، ایک بات تو بتا راجو، کیسے پتا چلتا ہے کہ انسان کو محبت ہو گئی؟ سائی مجھے کیسے پتا ہو؟ وہ سٹپٹاتے ہوئے چائے کا کپ اسے تھما گیا۔ وہ تو پہلے ہی محبت کے معنی بتا کر پچھتا رہا تھا، کچھ اب احساس سے محبت سے آشکار کروانا۔ واہ راجو واہ، خود تو محبت کے امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے اور میری باری میں نخرے دکھا رہا ہے۔ صدقے جاؤں تیرے۔ اب سالے ایک بات بتا، میں کون سا تجھ سے پیپر کے سوال پوچھ رہا ہوں جو تو کمینے کتابی کیڑوں کی طرح نانا کر رہا ہے؟ چائے کا کپ واپس میز پر رکھتے تنزیہ انداز میں عزت افزائی کر ڈالی، جبکہ راجو بیچارہ اپنا سا منہ لے کر آئے۔ سائیں وہ اس سے پہلے وہ کچھ بولتا کمرے کا دروازہ بجایا نہیں، بلکہ مکمل طور پر پیٹا گیا۔ اس کے اشارے پر راجو دروازہ کھولنے کی غرض سے اندر بڑھ گیا۔ عالیحان، باپ کی آواز پر وہ حیران ہو تو صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ یہ پہلی دفعہ تھا کہ انہوں نے اس کے کمرے کا رخ کیا۔ بابا صحیح خیریت، مجھے بلا لیتے۔ ان کو بگڑے تاثرات کے ساتھ دیکھ کر خلاف معمول ذرا نرمی سے کہا تھا، تمہارے ہی سر پر اس ناہنجار کی ہمدردی کا بھوت سوار تھا۔ کچھ اندازہ ہے کس طرح وہ اس کا کمینہ یار ہمیں ذلیل کر کے گئے ہیں اس 2 ٹکے کی جائیداد کے لیے؟ تہذیب اور تمیز کو بالائے طاق رکھتے انسانیت سے گرے الفاظ استعمال کیے تھے۔ آپ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ عالیہ نے نہ سمجھی سے انہیں دیکھا تھا، اس میرال اعظم کی اور کس کی؟ چڑھتے ہوئے جواب دیا تو عالیہ کے چہرے پر نہ سمجھی کی جگہ غصے نے لے لی۔ بابا سائیں آپ کی بھانجی ہے وہ، اور دوسری بات اس کا شوہر ہے، وہ یار نہیں۔ سرد لہجے میں ان کی تصحیح کرتا وہ نہ صرف پاس کھڑے راجو بلکہ اپنے باپ کو بھی حیران کر گیا۔ کب آئے وہ؟ اور کیوں آئے؟ مجھے کیوں نہیں بتایا آپ نے؟ ایک ساتھ کئی سوال کیے تھے جواب جو اب سوارہ فندی کے ہاتھ میں پکڑی فائل اس کی طرف بڑھائے۔ یہ صلہ دیا ہے ہماری پرورش کا، ہمارے احسانات کو یوں بے مول کر گئی ہے، جس کے لیے تم مجھے بھاشن دے رہے ہو۔ اس کا مرال کی سائٹ لینا ابھی تک ہضم نہیں ہوا تھا تو فائل پڑھ کر آرام سے کہا، اور سوارہ فندی کو لگا کمرے کی مضبوط چھت ان کے سر پر آ گری ہو۔ دادا سائی کہاں ہیں؟ سوارہ فندی کا جواب دیتے، وہ تو ہکا بکا وہیں کھڑے قسمت کی بازی دیکھ رہے تھے۔ ان کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر وہ خود ہی باہر کی جانب چل دیا۔ دادا سائی کہاں ہیں؟ ملازم سے پوچھا۔ کمرے میں۔ اس کا جملہ ادھورا چھوڑتا وہ تیز تیز سیڑھیاں اترتا نیچے کی جانب چل دیا۔ یہ کچھ دستخط چاہیے آپ کے دادا سائی؟ ان کو میز پر بیٹھا دیکھ کر بغیر تمہید باندھے جلدی سے کہا تھا۔ وہ غالباً کوئی کتاب پڑھ رہے تھے۔ کیا ہے یہ؟ فائل میں ہاتھ میں پکڑ کر اچھنبے سے پوچھا۔ میرال کو اس کی جائیداد واپس کرنی ہے جو اس کے باپ نے اس کے نام کروائی تھی، لیکن ہم اس پر قابض ہیں۔ فائل دلاور فندی کے ہاتھ سے چھوٹتے چھوٹتے بچی تھی۔ دروازے کی طرف نظر دوڑائی تو سوارہ فندی پریشان چہرہ لیے کھڑا تھا۔ تمہارا دماغ خراب ہے، ایسے کیسے منہ اٹھا کر جائیداد دیتے؟ وہ پتہ نہیں کہاں اڑا دے اسے۔ وہ نہ سمجھ ہے تو کیا ہم بھی اس کی ضد مان لیں؟ بات کو بمشکل سمیٹا تھا، ورنہ غصہ آنگن سے پھوٹ رہا تھا۔ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے ہم ایک پریس کانفرنس کے ذریعے سے ہر تعلق ختم کرنے والے تھے، یہ جانے بغیر کہ وہ نہ سمجھے۔ دوسری بات 23 سال کی ہے وہ، 18 سال کا بچہ بھی سمجھدار ہوتا ہے، اور اس کا شوہر ایک نامور صحافی ہے، بیوقوف انسان نہیں جو فضول میں جائیداد اڑا دے گا۔ ساری دلیلیں نہایت خوبصورتی سے رد کرتا وہ ان دونوں کو آج حیرت سے مارنے کے در پر تھا۔ اور دادا سائی اس کی جائیداد ہے، وہ جو بھی کرے، ہمیں اس سے کیا ہے؟ کیا میں یہ سمجھوں کہ آپ کی نیت خراب ہو رہی ہے؟ آخری جملہ ان کے تن پر خنجر کی طرح لگا۔ عالیحان، ان کی دھاڑ کا کوئی خاطر خواہ اثر نہیں ہوا تھا اس پر۔ گستاخی معاف، لیکن مجھے کسی کا حق کھانا بالکل نہیں پسند۔ اس کی جائیداد واپس کریں، ہمیں قطعی ضرورت نہیں ہے اس کی، اتنا کچھ ہے ہمارے پاس۔ دیوالیہ نہیں نکلے گا اس کی چند ارب کی جائیداد واپس کرنے سے۔ قدرت بھی کیسے کیسے رنگ دکھا رہی تھی انہیں۔ زمینی خداؤں کی بربادی ان کے پوتے کے ہی ہاتھوں ہو رہی تھی۔
दिलावर अफंदी ने लंबे चौड़े मर्द को देखा जो उनको पोता था। इससे मुकाबला करना आसान थोड़ी था। आज पहली बार उसे इलेक्शन लड़वाने पर शिद्दत से अफसोस हुआ था। कम से कम इनके काम में दखल अंदाजी तो न करता। मेज पर पड़े खूबसूरत कलमदान में से कलम निकाला। हल्का सा ये कलम मानो वजनी लग रहा था। मरे मरे हाथों से दस्तखत करते। तकरीबन कुल मिलाकर 5 से 6 अरब मालियत की जायदाद, घर और बैंक बैलेंस इसके हवाले कर गए। आलिया ने एक लम्हे की ताखिर किए बगैर वो फाइल लेकर निकला। राजू गाड़ी निकालो, कराची जा रहे हैं हम। हाँक लगाता वो कमरे में बंद हो गया। तकरीबन 20 मिनट बाद गाड़ी कराची के रास्ते पर रवा दवा थी। संजीदा तासुरात से वो सामने सड़क को देखने में मसरूफ था। नीले रंग की फाइल सामने ही बड़ी शान से पड़ी थी। शेखम वापस आकर न जाने कहाँ चला गया था और मिराल घर में अकेली थी। इतने अरसे बाद बाप की मौत का हिसाब लेने वाली थी। शेखम के लिए मोहब्बत के साथ साथ इज्जत भी बढ़ गई थी। अभी वो मिरहा से बात कर रही थी। इन चंद दिनों में मिरहा से खासी बेतकल्लुफी हो चुकी थी। जब तक उसे सारे दिन की रुदात न सुनाती, खाना हजम न होता। वह जी बड़े पर निकल आए हैं मिराल। शेखम कमाल के लगता है काटने पड़ेंगे। स्पीकर से गूंजती आवाज पर मिराल मुस्कुरा दी। मिरहा के संजीदा चेहरे को देखकर अंदाजा लगाना वाकई मुश्किल होता था कि वो इतनी हंसमुख और शरारती भी हो सकती है। क्या करेंगी नंद साहिबा? बाल की लट को उंगली के गिर्द लपेटते एक अदा से कहा था। खालिस नंदों की तरह तुम दोनों के बीच भट्टा करवाऊंगी। जवाबन इसकी शोक आवाज उभरी। मैं फिर भी सीकम से तुम्हारी झूठी शिकायत लगाऊंगी। जिस मान से कहा था उसे खुद भी अंदाजा ना हुआ। ओए होए, आज मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मोहब्बत की पींगे लड़ाई जा रही हैं। इसकी शरारत से भरपूर आवाज पर वो सुर्ख होती फोन काट गई। अपनी बात का अंदाजा हुआ तो बेसाख्ता मुस्कुरा दी। डोर बेल की आवाज पर वो चौंकी। रजिया दरवाजा खोले मुलाजमा को आवाज दी थी। मिराल। मानूस आवाज कानों से टकराई तो फोन छूटते छूटते बचा। फक रंगत से लाउंज की तरफ बढ़ी जहां वो शान से टांग पर टांग जमाए सोफे पर बड़े जमान था। मिराल के गले में गिल्टी उभर कर मातूम हुई। दायराना निगाह इर्द गिर्द दौड़ाई जहां राजू भी इसे चंद कदम के फासले पर खड़ा था। शिद्दत दिल से इसके आ जाने की दुआ की थी। चाय पानी का तो पूछ ले मिसेस बेगम कमाल। अपने मखसूस लहजे में कहा तो मिराल सटपटाई अंदर की तरफ भागी। फोन उठाकर सीगम को कॉल मिलानी चाही लेकिन नंबर बंद। मिराल को लगा आज तो वो गई काम से। लेकिन फिर सीगम की नसीहतें याद आईं तो चेहरे पर पानी की छींटें मारकर बाहर आई। मुलाजमा पीस के पीछे जूस का गिलास उठाए अंदर दाखिल हुई। बड़ी नवाजिश। आराम से जूस का गिलास उठाकर मुंह को लगाया। मिराल तिरछी निगाहों से दरवाजे को देख रही थी कि शायद अभी सीगम आ जाए। राजू वो फाइल पकड़ाना। जूस का गिलास मेज पर रखते राजू को कहा, तुम्हारी सारी जायदाद और जो कुछ भी फूफा ने तुम्हारे नाम करवाया सब वापस कर दिया है। विराल तो हैरत से बेहोश होते होते बची। यकीन मुश्किल था कि वो वाकई उसे वापस कर रहा है या फिर कोई चाल चल रहा है। शाह की नजरों से उसे घूरा जो जूस का गिलास दोबारा मुंह को लगा चुका था। क्या इसके भी पैसे चाहिए क्या? इसको घूरता देखकर जूस की तरफ इशारा किया था। विराल सटपटाती नफी में सर हिला के, सब कुछ है ना? फाइल के कागजात पलटते हुए देखा, हर जगह दिलावर अफंदी के दस्तखत मौजूद थे। हाँ, इन जूस के पैसों के अलावा सब कुछ मौजूद है। कोट के बटन बंद करता वो उठ खड़ा हुआ। विराल भी इसका देखे देखी उठ खड़ी हुई। शुक्रिया, बुरा वतन कहा था, जरूरत नहीं है। आराम से जवाब देता वो बाहर कर उठ कर गया। जब अंदर आते सीगम से टकराते टकराते बचा। सीगम जो पहले ही खुले दरवाजे पर हैरान था, इसकी मौजूदगी पर आंखें पूरी की पूरी खुल गई। नजरें घुमाकर मिराल को देखना चाहा तो उसके पीछे ही सही सलामत खड़ी थी। सीगम ने पुरसुकून सांस फिजा के सुपुर्द की। अबे साले कैसा है? चश्मा आंखों से उतारते बेतकल्लुफ से कहा। जवाबन सीगम ने इसके तरह से मुखातिब पर नागवारी से उसे घूरा। यार तू मेरा साला है तो साला ही बोलूंगा ना, चाचा तो कहने से रहा। इसके बेजार चेहरे को देखते कहा था लेकिन सीगम के तासुरात में कोई फर्क ना आया। आलिहान चश्मा वापस आंखों पर चढ़ाता जिस तरह आया था वैसे ही निकल गया। जाते जाते सेगम को हल्का सा धक्का देना नहीं भूला। सेगम बस दरवाजे को घूर कर रह गया। कुछ किया तो नहीं इसने? मिराल के करीब जाते उसे अपने साथ लगाते परेशानी से पूछा था। जवाबन मिराल नफी में सर हिलाती फाइल इसकी तरफ बढ़ा गई। सीगम ने अचंभे से एक नजर उससे और एक नजर फाइल को देखा। जवाबन मिर्हा कंधे उचका कर रह गए। खैर अच्छा है, शराफत से दे दी। लाउंज की तरफ बढ़ते कहा था। मिराल भी खामोशी से उसके पीछे चल दी। अलबत्ता सीगम के चेहरे पर बेयकीनी के तासुरात जरूर थे। अगर तुम चाहो तो ये जायदाद ईदी फाउंडेशन में दे देते हैं। मुझे नहीं लगता तुम्हें इसकी जरूरत। तुम्हारी जरूरियात में पूरी कर सकता हूँ। लेकिन अगर तुम नहीं देना चाहती तो भी तुम्हारी मर्जी, क्योंकि ये तुम्हारी है, तुम इसका जो भी करो।
اس کا ہاتھ تھا، ہمیں مشورہ دیا تھا، لیکن ساتھ ساتھ اپنے یقین کا مان بھی دیا تھا کہ اس کی مرضی پر سب کچھ منحصر ہوگا۔ نہیں، آہستہ سے انکار کیا تھا۔ سیغم کے تاثرات میں کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ جیسے تمہاری مرضی۔ اس کے بالوں کو کان کے پیچھے اڑستے اطمینان سے کہا تھا۔ ایدھی فاؤنڈیشن کو روزانہ کی بنیاد پر لاکھوں امداد ملتی ہے۔ میرا خیال ہے اس سے زیادہ ضرورت گاؤں کے مکینوں کو ہے۔ ہمارے گاؤں کے آخر میں ہزاروں جھکیاں ہیں۔ اگر ہم وہاں یہ پیسہ لگا دیں تو کیسا رہے گا؟ ویسے بھی نیک کام کی ابتدا اپنے ارد گرد سے کرنی چاہیے۔ آنکھوں میں چمک لیے سے پوچھا تھا۔ سیغم نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا۔ اسے اس جگہ کا خیال اسے کیوں نہ آیا جہاں کافی غربت کے مارے گھرانے سردی گرمی میں جھونپڑی میں رہنے پر مجبور تھے۔ اس کی سوچ پر فخر محسوس ہوا۔ یہ لڑکی چہرے کے ساتھ ساتھ دل کی بھی خوبصورت، جیسے تم کہو۔ آگے بڑھ کر اس کے ماتھے پر عقیدت اور محبت سے اپنے ہونٹ رکھے تھے، جبکہ میرال کا چہرہ پل بھر میں بدلا۔ سٹپٹاتے ہوئے رخ موڑ گئی۔ اگر آپ کو برا نہ لگے تو مجھے میٹھی کافی بنا کر دے سکتی ہیں؟ اس کے چہرے پر بکھرے اپنی غربت کے رنگوں کو دیکھتے دل فریب لہجے میں کہا تھا۔ اس کے چہرے پر بکھرے اپنی غربت کے رنگوں کو دیکھتے دل فریب لہجے میں کہا تھا، ساتھ ہی ساتھ پچھلی دفعہ کا حوالہ بھی دے ڈالا۔ میرال کی سیانی ہنسی اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکالتی وہ کچن کا رخ کر گئی، جبکہ سیغم مسکراتے ہوئے فوائل اٹھا گئے۔ یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اتنی جلدی مان جائیں گی، لیکن جو بھی تھا میرال کی جائیداد اسے مل چکی تھی، تو وہ جلد ہی میرال کے کہنے کے مطابق وہاں چھوٹی سی کالونی بنوانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ صوفے سے اٹھتا وہ اس کے پیچھے کچن میں چلا گیا، مبادا آج بھی نمکین کافی نہ بنا ڈالے۔ تو میرے پیارے ڈز، امید کرتی ہوں کہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہوئی۔ کہانی اگر آپ کو اچھی لگی تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔